بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد میں عبدالعزیز شکیل آج کے اس پروگرام کا ناظم جلسہ AHES یعنی ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے آپ تمام حاضرین میں موجود مرد و خواتین کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کا قیام بھی 2004 میں ہوا الحمدللہ، تب سے لے کر آج تک وہ حلقہ کاروان اور شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر اپنی دینی و سماجی خدمات انجام دیتی آ رہی ہے۔ اس سوسائٹی کا جو اہم مقصد ہے، سب سے پہلا مقصد، وہ ہے علم کو عام کرنا۔ الحمدللہ جس کے تحت ہم ویکلی پروگرامز رکھتے ہیں مسجد رحیم خان پر اور دیگر مقامات پر، منتھلی پروگرامز رکھتے ہیں مسلمان اور غیر مسلمانوں کے لیے، اور سال میں ایک دفعہ ایک میجر پروگرام ہوتا ہے جو صرف اور صرف نان مسلمز کے لیے، یعنی غیر مسلمانوں کے لیے، ہندو یا کرسچن بھائیوں کے لیے، جس کے ہمارے خاص مقرر ہے جناب سراج الرحمان صاحب UIRC۔ اور اسی طرح سے دنیاوی علم کو بانٹنے کے لیے، دنیاوی علم پھیلانے کے لیے الحمدللہ ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی ہر سال میں ایک دفعہ ایک سمر کیمپ رکھتی ہے جو اپنی نوعیت کا ایک بہترین سمر کیمپ ہے پورے حلقہ حیدرآباد میں، جس میں فری کمپیوٹر کورسز کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سماجی کام کے اندر MMC کی مدد کے ذریعے سے فری آئی کیمپس منعقد کیے گئے۔ الحمدللہ AHES نے ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے کاروان میں دو فری آئی کیمپس رکھے۔ پہلے فری آئی کیمپ میں تقریباً 100 سے زیادہ لوگوں نے شرکت کی، اور دوسرے آئی کیمپ میں تقریباً 116 لوگوں نے شرکت کی، اور تقریباً 30 سے زیادہ لوگوں کے آپریشنز بھی ہوئے جو کامیاب ہوئے الحمدللہ۔ اور الحمدللہ اس کے علاوہ ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے ایک بیت المال چلایا جاتا ہے۔ میں غیر مسلمانوں کو سمجھانے کے لیے تھوڑا سا ڈیفینیشن دینا چاہتا ہوں۔ بیت المال کہتے ہیں کہ ایسے ادارے کو، کہ ایسے جگہ کو جہاں پر امیر لوگ اپنے مال میں سے تھوڑا سا حصہ لا کر جمع کرواتے ہیں، اور اس بیت المال سے تمام غربا کی مدد کی جاتی ہے، جو الحمدللہ ابو ہریرہ بیت المال کے نام سے ہم کاروان میں ابو ہریرہ بیت المال چلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اہم کارنامہ جو AHES کی جانب سے کیا جاتا ہے، لوگوں کو شرک سے بچانے، بدعات سے بچانے اور جادوگروں کے چنگل سے چھڑانے کے لیے کیا جاتا ہے مسجد رحیم خان کاروان پر، جو ہر روز 4 بجے تا 6 بجے منعقد رہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہر اجتماع، ہر پروگرام کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے، جس کے VCDs اور DVDs بنائے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ آن لائن ویب سائٹ پر بھی یہ اپلوڈ ہوتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پر ABU ابو HURAIRA ابو ہریرہ ES، اور آپ ہماری ویب سائٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں www.ahes.co.in۔ اس کے علاوہ مستقبل میں ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے 3 اہم مقاصد ہیں۔ پہلا مقصد ہے کہ مسجد رحیم خان کی توسیع، یعنی وہاں پر جو ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں وہ جگہ کم پڑ رہی ہے تو وہاں پر انشاءاللہ توسیع کی جائے گی۔ اور دوسرا پروگرام رکھا گیا ہے فیوچر میں انشاءاللہ تعالی ایک اسلامک اسکول اور ساتھ اسلامک جونیئر کالج بھی انشاءاللہ اس کا ارادہ رکھتی ہے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ ان تمام کاموں کے لیے آپ اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان کار خیر میں حصہ لیتے ہوئے اجر عظیم کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ آج کا عنوان
ایک انوکھا اور ایک اہم عنوان ہے. شاید ہی مولانا کی زبان سے کسی زبانی اس سے پہلے کسی نے یہ عنوان سنا ہوگا. اور آج کا ہم نے عنوان رکھا ہے, جیسا آپ جانتے ہیں, اسلام اور وید. اس سے پہلے کہ میں آج کے ہمارے مقرر کو دعوت دوں, میں مختصر طور پر آپ کا تعارف دینا چاہتا ہوں. فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ تعالی, جنہوں نے حفظ قرآن مکمل کرنے کے بعد دار العلوم دیوبند سے عالمیت اور فاضلت یعنی فارغ التحصیل ہوئے, اور اس کے بعد اپنی دینی و علمی خدمات کو انجام دینے کے لیے کئی مقامات پر آپ نے دورہ کیا, جیسے ممبئی, گجرات, دہلی, گلبرگہ وغیرہ وغیرہ. یہ تمام مقامات پر الحمدللہ آپ نے دورے کیے, اور یہاں پر آپ کی بہت ہی بہت بہترین سرگرمی رہی اور بہترین علمی خدمات رہی لوگوں تک حق پہنچانے میں. اور الحمدللہ آپ نے کئی کتابیں لکھی, جن میں اہم ہیں 12 مسائل, 20 لاکھ کا انعام وغیرہ وغیرہ. اور مولانا کی تقریر کو سننے کے لیے آپ کا ایک دلکش اور پرکشش انداز ہے, جس کی طرف لوگ کھنچے آتے ہیں, اور گھنٹوں بیان میں بیٹھے رہنے کے باوجود ذری سی بھی طبیعت میں چڑچڑاہٹ پیدا محسوس نہیں کرتے. اور آپ کا ایک منفرد انداز یہ بھی ہے کہ آپ جبھی بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک پیش کرنے کی بات آتی ہے تو ترجمہ ہی نہیں بلکہ پوری روایت عربی میں دوہرا پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد اس کا ترجمہ کرتے ہیں. یہ آپ کی ایک خصوصی اپنی خصوصیت ہے آپ کی. اب میں زیادہ دیر نہ کرتے ہوئے آج کے ہمارے مقرر فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ تعالیٰ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہم سب کو مخاطب فرمائیں بعنوان اسلام اور وید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. محترم صدر اجلاس, حضرات علماء کرام, محترم بزرگوں, پریے ہندو بندھوؤں, پیارے بچوں, پردانشین مار بہنوں, ہندو مذہب کی کتابیں دو قسم کی, ہندو مذہب کی کتابیں دو طرح کی,
ایک ہے شروتی اور دوسرے ہے اسمرتی. شروتی کا مطلب ہوتا ہے ایشوری واڑی, خدائی کلام. وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے, ایشور کی واڑی ہے. اس قسم میں دو طرح کی کتابیں ہیں, ایک ہے اپنیشد اور ایک ہے وید. ابھی اسمرتی کو چھوڑ دیجیے آپ. یہ جو پہلی قسم ہے شروتی, اس میں دو طرح کی کتابیں ہیں. شروتی میں جس کو ایشوریہ واڑی کہا جاتا ہے, خدائی کلام, ایک ہے اپنیشد. اپنیشد کی تعداد 108 ہے اور دوسرے وید ہیں اور ویدوں کی تعداد 4 ہے. اتھرووید, سام وید, یجرووید اور رگ وید. یہاں ایک بات اور ذہن نشین کر لیں کہ ہیں تو یہ 4 وید مگر ان کی برانچز اور ان کی شاخائیں بہت ہی وسیع ہیں. مثلا اتھرووید کی 9 شاخائیں ہیں, اٹ ہیز 9 برانچز. تو اتھرووید کی 9 شاخائیں ہیں اور سام وید کی 1000 شاخائیں ہیں, جس سے ویدوں کی وسعت کا اندازہ ہوتا ہے. اتھرووید کے 9 برانچز, اتھرووید کی 9 شاخائیں, سام وید کی 1000 برانچز, 1000 شاخائیں, اور یجرووید کی 101 اور رگ وید کی 21. اس طرح ان چاروں ویدوں کی 1131 شاخائیں اور 1131 برانچز ہوئیں. اس طرح ویدوں کا مطالعہ کرنا بہت ہی الجھن, بہت زیادہ وقت, تندہی اور جافشانی کا تقاضا کرتا ہے. یہ تو معاملہ رہا شروتی کا. اسمرتی میں کئی قسم کی کتابیں ہیں. ایک تو ہے پران, پرانوں کی تعداد 18 ہے. پرانوں کی تعداد 18 ہے, جس میں مہابھوش پران ہے وغیرہ وغیرہ. تو ایک تو ہیں پران جن کی تعداد 18 ہے, اور دو ہسٹوریز ہیں, تاریخ, رامائن اور مہابھارت. ان کا تعلق ہسٹری سے, تاریخ سے. رامائن میں رام, سیتا اور لکشمن وغیرہ کے واقعات بیان کیے گئے ہیں, اور مہابھارت میں کورو اور پانڈو کی لڑائیوں کا رزمیہ بیان ہے. اور اسی مہابھارت کا ایک حصہ بھگوت گیتا ہے, جو ہندو بھائیوں کے ہاں ایک مقدس کتاب سمجھی جاتی ہے. یہ در حقیقت مہابھارت ہی کا ایک حصہ ہے. ہمارے گرو ہیں بستی میں, ایڈوکیٹ ہیں وہ, انہوں نے ابھی مہابھارت کا منظوم ترجمہ کیا ہے, یعنی پوئٹری میں کیا ہے, جو ایک بہت بڑا کام ہے. تو اسمرتی میں پران ہے جن کی تعداد 18 ہے, اور دو اتہاس ہیں, رامائن اور مہابھارت. مہابھارت کا ایک حصہ بھگوت گیتا ہے, جو ہندو بھائیوں کے ہاں انتہائی مقدس کتاب مانی جاتی ہے. اس کے 18 چیپٹر ہیں, 18 ابواب ہیں, اور
آخر میں چل کر کے یہ سمجھ لیں کہ ایک قانون کی کتاب ان کے ہاں ہے جس کو منو اسمرتی کہتے ہیں. یہ تفصیل ہے جس کا تقریر میں آگے بڑھنے سے پہلے سامعین کو ذہن نشین کرنا ضروری تھا. یہ پہلی بات ہوئی. دوسری بات یہ ذہن نشین کریں کہ اگر دھرم نہ ہو تو اس سے دو پریشانیاں پیدا ہوتی ہیں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انسانوں کے لیے دھرم کتنا ضروری ہے اور کبھی بھی ادھرمی کو ناستک کو اچھی نگاہ سے دنیا کے کسی انسان نے نہیں دیکھا ہے. تو دھرم انسان کے لیے بہت ضروری ہے. اگر دھرم نہ ہو تو دو طریقے کی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو عقیدے کی خرابی. اگر عقیدے کی خرابی پیدا ہو جائے تو آدمی یہ نہیں سمجھ پائے گا کہ میرا پیدا کرنے والا کون ہے اور میرے پیدا کیے جانے کا مقصد کیا ہے. سب سے معتبر دنیا کی مذہبی کتاب جس کے بارے میں خود قرآن نے کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے قرآن کو نازل کیا, ذکر کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو قرآن میں خود بیان ہے کہ اس کتاب کا لفظ لفظ محفوظ ہے, اس کے اندر کسی انسانی تصرف کا کوئی دخل نہیں ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اس آیت کریمہ سے دو باتیں معلوم ہوئی کہ انسانوں کا ایک پیدا کرنے والا ہے اور جو پیدا کرے وہی عبادت کے لائق ہوتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ پیدا کرنے والا کوئی اور ہو اور عبادت کے لائق کوئی اور ہو, سو ہی نہیں سکتا. پرورش کرنے والا کوئی اور ہو اور پوجا کسی اور کی جائے, رب کہتے ہیں پالنے والا. میں یہ پوچھتا ہوں کہ دنیا میں آنے سے پہلے ماں کے پیٹ میں 9 مہینے تک کون اس کی نگرانی کرتا ہے, کون اس کی پرورش کرتا ہے؟ نہ اس میں ماں کا دخل ہے, نہ باپ کا دخل ہے, نہ کسی ڈاکٹر کا دخل ہے. آخر ماں کے پیٹ میں بچے کی نگرانی کون کرتا ہے, اس کی حفاظت کون کرتا ہے؟ وہی ہے جو تمام انسانوں کا بنانے والا ہے. اور اس پرورش کرنے کو ربوبیت کہتے ہیں اور پرورش کرنے والے کو رب کہتے ہیں. قرآن حکیم میں بتایا گیا اذ نسویکم برب العالمین, کیا رب العالمین کے برابر کسی کو کیا جا سکتا ہے؟ رب العالمین کے برابر کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. تمہاری دیکھ بھال کوئی کرے, حفاظت کوئی کرے, قدم قدم پر تمہاری فیسلٹیز کا لحاظ کوئی کرے, اور پوجا اور ارچنا کسی اور کی ہو, یہ سب سے بڑی مورکھتا اور سب سے بڑی جہالت. تو دھرم انسان کے لیے ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دھرم نہ ہو تو دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ انسان کو پتا نہیں چلتا کہ میرا پیدا کرنے والا کون ہے, اور دوسرے مجھے اس دنیا میں پیدا جو کیا گیا ہے اس کا مقصد کیا ہے. اور یہ سمجھ لو کہ کوئی چیز اگر ایسی ہو جس کا مقصد سمجھ میں نہ آئے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی.
یہ مذہب سمجھاتا ہے کہ تمہارا پیدا کرنے والا کون اور دنیا میں تمہارے پیدا کیے جانے کا مقصد کیا ہے. اور قرآن نے بتا دیا کہ تمہارے پیدا کرنے والے کا نام کیا ہے, اس کی صفات کیا ہے, اور دنیا میں تم کو کس مقصد کے تحت پیدا کیا گیا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنوں کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جو خالق ہو پیدا کرنے والا, جو رب ہو پرورش کرنے والا, نگرانی کرنے والا, وہی عبادت کے لائق ہوتا ہے, اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا. تو دھرم سے ایک پرابلم تو یہ سالو ہوا کہ ہمیں اپنے پیدا کرنے والے کا گیان ہوا, علم ہوا, اور دوسرے ہمیں اس بات کا بھی گیان ہوا کہ ہمارے برپا کیے جانے کا, دنیا میں بھیجے جانے کا, پیدا کیے جانے کا مقصد کیا ہے. ورنہ ہمیں ہمارا مقصد سمجھ میں نہیں آتا. اچھا, اور دھرم کا ایک فائدہ اور بھی ہے کہ سماج میں اور سوسائٹی میں قباحتیں, شناعتیں, برائیاں نہیں پھیلتی. اگر دھرم نہ ہو, لوگ ادھرمی بن جائیں, تو سماج پر کیا اثر پڑتا ہے. آئیے بھگوت گیتا کا ایک منتر آپ کے سامنے پڑھوں. اس سے پہلے کہ میں بتاؤں کہ سنسکرت کیا ہے, سنسکرت ایک انتہائی پیچیدہ اور جٹل زبان ہے. 1.5 سال سے میں اس کا ویاکرن پڑھ رہا ہوں. ویاکرن مینس گرامر. اور الحمدللہ اس سلسلے میں کئی پنڈت, خاص طور سے میرے گرو کہہ لیجئے یا خصوصی گائیڈنس کرنے والے ڈاکٹر کوشل کشور مشر اور ایک خاتون ہیں ڈاکٹر ریتا, ان دونوں نے سنسکرت زبان اور اس کی گہرائیوں کو گرہن کرنے کے لیے میرا کافی تعاون کیا ہے. اب سماج پر ادھرم کا کیا برا اثر پڑتا ہے, بھگوت گیتا کے منتر ہمارے ہندو بھائیوں نے بار بار سنا ہوگا. ویسے بھی پنڈت لوگ بتاتے بتاتے نہیں ہیں کچھ, وہ کم بتاتے ہیں, ان کو بتانا چاہیے. کیا ہے اچارن دیکھیے, یہ میں جو اچارن کر رہا ہوں سمجھ کر کر رہا ہوں کہ کس لفظ کا کیا مطلب ہے اور یہ لفظ کدھر سے آیا ہے. جی, منتر سنیں. ادھرما بھیبھوات کرشنا پردوشیانتی کلستریہ استریشو دشتاسو وارشنے جائتے ورن سنکرا. یہ اس کا صحیح اچارن ہے. دھرم مانے مذہب, ادھرم کا مانا لا مذہب, جہاں دھرم نہ ہو. تو ادھرم کے بڑھ جانے سے, جیسے بھو مانے ہونا, بھو مانے ہونا, جیسے بھوتی بھوتا بھونت بھوسی بھوسا بھوت بھوسی بھوتا بھوت بھوامی بھواوا بھواما, تو بھی بھوا جب کہیں گے تو بہت زیادہ بڑھ جانے سے. یہ کون سی وبھکتی ہے؟ 1, 2, 3, 4, 5, یہ پنچمی وبھکتی ہے. جیسے کہا جائے رامات رام سے, ہمالیات ہمالیہ سے, بلات بل سے, بلات طاقت سے. تو ادھرما بھیبھوات, ادھرم کے بڑھ جانے سے اے کرشن پردوشیانتی کل استریہ, اچھے خاندان کی عورتیں پردوشت ہو جاتی ہیں, بگڑ جاتی ہیں, اور استریشو دشتاسو وارشنے جائتے ورن سنکرا. اور اگر عورتوں کے اندر برائی آ جائے تو پورا کا پورا کل پردوشت ہو جاتا ہے, ناس ہو جاتا ہے, اور ورن سنکرا ہو جاتا ہے. ورن سنکرا مانے نسل مل جاتی ہے, جس کو باسٹرڈ ہونا بولتے ہیں. جی, مخلوط ہو جاتا ہے, مل جاتا ہے نسل کا معاملہ, یعنی نسب خراب ہو جاتا ہے. اور ایک جملے میں اس کو یاد رکھیں کہ اگر ایک مرد بگڑتا ہے تو ایک فرد بگڑتا ہے, اور ایک عورت بگڑ جائے تو پورا
पूरी नस्ल बिगड़ जाती है। ये बात ज्ञान की बहुत ही शानदार बात कही गई है भगवद गीता में। मंत्र फिर से पढ़ता हूं, अधर्म विभवात कृष्ण परदुष्यन्ति कुलस्त्रियः स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णे जायते वर्ण संकरा। जायते माने पैदा होना, पैदा हो जाता, वर्ण संकरा पैदा हो जाता है। तो अधर्म के बढ़ जाने से समाज के ऊपर एक बुरा असर तो यह पड़ता है कि यह पता नहीं चलता कि कौन आदमी किस अच्छे खानदान का है और किस बुरे खानदान का है। बुराई और अच्छाई दोनों आपस में मिक्स हो जाती है और अच्छे नसब का और बुरे नसब का फर्क करना, इम्तियाज करना मुश्किल हो जाता है। यह अधर्म का बुरा असर पड़ता है मुआशरे के ऊपर, समाज के ऊपर और सोसाइटी के ऊपर। अब एक सवाल मुस्लिम भाइयों से भी और हिंदू भाइयों से भी, क्या बताइए इस दुनिया में तरक्की जो हुई है और दुनिया तरक्की के इस मकाम पर पहुंची है उसकी वजह जानते हैं? चलिए बताइए, दुनिया तरक्की के इस मकाम पर पहुंची है, ये आसानियां, ये फैसिलिटीज, ये रोशनी, ये हवाओं के ऊपर उड़ना, ये मिनटों में हजारों मीलों का फासला तय कर लेना, ये किसकी देन है? इल्म की देन है, इल्म की। अगर इल्म ना आता तो क्या होता? हम अंधेरे में भटकते रहते और जहालत इल्म का ऐन अपोजिट है। अगर आदमी जाहिल रहता तो दुनिया में इतनी तरक्की नहीं होती। दुनिया में जो भी तरक्की हुई है वो इल्म की वजह से हुई है, और जहालत अगर रहती तो तरक्की ना होती। और इस जहालत का एक और बुरा असर पड़ता कि इस जहालत की वजह से आदमी, इस तारीकी और अंधियारे की वजह से आदमी अपने खालिक को नहीं पहचान पाता कि मेरा खालिक कौन है, पैदा करने वाला कौन है। जाहिर है कि इंसान को यह जानने के लिए कि मेरा पैदा करने वाला कौन है, मैं किसके सामने सर झुकाऊं, इल्म का होना जरूरी है। अगर इल्म ना हो तो आदमी समझ ही नहीं सकता कि मैं क्या करूं, किसकी पूजा करूं, मेरा पैदा करने वाला कौन। और इल्म अगर ना होता तो दुनिया में तरक्की ना होती। और इसी वजह से भगवत गीता के अंदर अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा करने वाले को जाहिल कहा गया है, जाहिल। मंत्र पढ़ूं, यो माम जमनादिम चवेति लोक महेश्वरम। अलग अलग करके पढ़ो, यो माम जमनादिम चवेति लोक महेश्वरम असम्मूढा समर्थेषु सर्व पापैः परमुच्यते। ये उसका उच्चारण है सही, ये सही उच्चारण है उसका। अब आदमी जिसको संस्कृत नहीं आती वो जल्दी पढ़े यो, अब वो क्या मतलब है यो का? असल में ये यह है, यह, और ये यो हो गया है, ये पाणिनि का एक सूत्र है। यहां भी हिंदू भाई बैठे हुए हैं, मेरा ख्याल है कि चूंकि उन्हें व्याकरण का इल्म नहीं है लिहाजा वो पाणिनि को नहीं जानते। पाणिनि के बारे में आप लोगों को बता दूं कि एक मिथोलॉजी है पाणिनि के बारे में, कि एक आचार्य थे, तो बहुत सारे बच्चों को पढ़ाते थे, शिष्य थे उनके, उनमें एक पाणिनि था और एक कात्यायन था। तो ये पाणिनि जो है ये पढ़ने कमजोर था, कात्यायन बड़ा होशियार था पढ़ने में, तो दूसरे बच्चे इसका बड़ा मजाक उड़ाते थे। अब उस मिथोलॉजी के मुताबिक, उस किस्से के मुताबिक जिसको हम कह सकते हैं, इसने एक पहाड़ के ऊपर जाकर के घोर तपस्या की और शिव जी प्रकट हुए, जिनके हाथ में वो डमरू रहता और त्रिशूल रहता है, और डमरू त्रिशूल और वो सांप। अब उन्होंने
خوش ہو کر کے اپنے ڈمرو کو 14 مرتبہ حرکت دی جو 14 سور نکلے اور پانینی نے ان 14 سوروں کو گرہن کیا اور 14 سوروں سے اس نے 42 پرتہار بنائے انہی 42 پرتہاروں کے اوپر پورے سنسکرت زبان کی بنیاد ہے وہ 14 جو سور نکلے ان کو ماہیشور سوتر وہ لوگ بولتے ہیں یہ ماہیشور سوتر ہے ای اڑ ریل رک اے اوم اے اوچ ہیورٹ لڑ منگڑنم جبھائیں گردش جب گردش کھپ چٹ چٹتو کپے شسر حل 14 ان 14 جن کو ماہیشور سوتر کہتے ہیں اور ہر ڈمرو کی آواز ہر ڈمرو کے گھمانے پر جو آواز نکلتی تھی جو دھونی نکلتی تھی جو سور نکلتا تھا اس سے پانینی نے یہ 14 آوازیں گرہن کی اور اس نے 42 پرتہار بنائے اور کاتیائن نے اس کی بیاکھیا کی اگر آپ کو جاننا ہو پانینی کے سوتروں کو اور اس کی بیاکھیا کو تو ڈاکٹر دھرانند شاستری کی کتاب لگو سدھانت کومودی جو اس وقت میری سٹڈی میں ہے وہ آپ دیکھ لیں اور انتہائی عجیب و غریب زبان ہے تو اب پانینی کے اس سوتر کے مطابق کہ یہ کیسے ہو گیا ہشیچا یعنی اگر وسرگ کے بعد ہش اگر آئے ہش سوتر آئے تو وہاں وسرگ او سے بدل جاتا ہے یو بہرحال یو مام جمنا دم چوے تلوک مہیشورم اسموڑھا سمرتیشو سرو پاپے پرمچیتے اب یو مانے جو یہ عجیب و غریب زبان ہے حضرت کہ صرف جو کی حالت 27+27+27=81 غالباً 81 جو کا معنی یہ یو اے ایم یو یان این یا ابھیام یہ یسم یا ابھیام ابے یسمات یا ابھیام ابے یس یہ یو ایشام یسمن یہ یو ایشو یہ خالی پلنگ کا ہوا تو یہ معنی جو تو جو مجھ کو اب دیکھیں جو مجھ کو مام مانے مجھ کو اہم مام مام میا مہم میں مت مم میں مئی تو گویا کہ مام مانے مجھ کو تو جو مجھ کو اجم یعنی اجنما جو مجھ کو اجنما ویتی ود مانے جاننا ہے اسی سے ودیا ہے جاننا ویتی یہ بھوتی کی طرح ہے بھوت بھوت مانے ہوتا ہے یہ ورتمان کال ہے ویتی تو جو مجھ کو اجنما جانتا ہے اور انادی جانتا ہے یہ عجیب و غریب بات ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھتا ہے میرے بارے میں جو بلیف رکھتا ہے اور عقیدہ رکھتا ہے یقین رکھتا ہے کہ میرا جنم نہیں ہوا ہے میں اجم ہوں میرا جنم نہیں ہوا ہے اور انادی میں ہمیشہ سے ہوں چپر بھوریو چمانے اور یہ عجیب و غریب زبان ہے کہ اس میں جو کنجکشن ہوتا ہے وہ بعد میں آتا ہے جیسے ہم لوگ بولتے ہیں پھول اور پھل تو اور کہاں لگا بیچ میں نا دونوں اسموں کے بیچ میں اور انگریزی میں کہنا تو فروٹ اینڈ فلاور لیکن یہ عجیب و غریب زبان ہے کہ اور بعد میں آتا کنجکشن بعد میں آتا پشپم پھلم چا پھول اور پھل تو جو مجھ کو اجنما جانتا ہے جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ میں پیدا نہیں ہوا جو بات کل ہو اللہ عہد میں کہی گئی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا ارے جو پیدا ہو وہ عبادت کے لائق کیسے ہو سکتا ہے عبادت کے لائق وہی ہو سکتا ہے جو اجنما ہو اجم ہو جو پیدا نہ ہوا ہو تو اس منتر کے اندر یہ بتایا گیا اس شلوک کے اندر کہ جو مجھ کو اجنما جانتا ہے بلیف رکھتا ہے کہ میرا جنم نہیں ہوا ہے اور انادی ہوں میں ہمیشہ سے ہوں میری کوئی بگننگ نہیں ہے میرا کوئی اینڈ نہیں ہے میں ہمیشہ سے ہوں ہمیشہ رہوں انادی مانے ہمیشہ سے اور پربھو مانے ہمیشہ رہوں گا لازوال انمٹ تو جو میرے بارے میں یہ بلیف رکھے کہ میں پیدا نہیں ہوا میں ہمیشہ سے ہوں ہمیشہ رہوں گا تو اسم موڑا تو وہ آدمی عقل مند ہے یہ سم موڑ کے معنی ہوتا ہے جاہل اور اسم موڑ معنی عقل مند اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو مجھ کو جانتا ہے کہ میں پیدا نہیں ہوا اور میں ہمیشہ سے ہوں ہمیشہ رہوں گا یہ عقیدہ رکھے تو وہ عالم ہے وہ عقل مند ہے اسم موڑ ہے اور ایسا آدمی سا مانے وہ اور مرت مانے آدمی بشر مرتیشو انسانوں میں اب یہ دیکھو کتنی عجیب
زبان ہے کہ مرت ایشو مانے تمام انسانوں میں، مرت مانے انسان اور مرت ایشو، جیسے راما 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 رامم راما رامان رامے راما بھیم رامے رامائے راما بھیم رامے بے رامات راما بھیم رامے بے رامس رامے اور راما رام رامے رامے اور رامیشو، تمام راموں میں تو مرت ایشو سامنے وہ، تو وہ تمام انسانوں میں سب سے زیادہ عقل مند ہے، اور سرو پاپے پرمچیتے اس عقیدہ رکھنے کی وجہ سے اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اسی کو کہتے ہیں عقیدہ توحید. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اسلام کی بنیاد اسی عقیدہ توحید کے اوپر ہے. اگر عقیدہ توحید کو اسلام سے نکال لیا جائے تو پھر اسلام کا کوئی مطلب نہیں رہتا. اب میں چاہتا ہوں کہ اس بات کو ایک حدیث پاک سے ثابت کروں. حدیث حدیث اس طرح، وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس شہادت لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان رواہ البخاری فی کتاب الایمان. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان میں لائے، جیسا کہ معلوم ہوا راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. میں نے پوری روایت پڑھ دی. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد، اسلام کی اساس پانچ چیزوں پر ہے. اسلام کی بنیاد، جیسے کوئی بلڈنگ اٹھاتے ہیں تو پہلے بنیاد بناتے ہیں نا، بیس. تو اسلام کا بیس، بنیاد، یا یوں کہیے کہ اسلام جن دھروں کے اوپر، جن محوروں کے اوپر گھومتا ہے، کہ اگر محور نکال دیا جائے تو گھومنا بند ہو جائے اسلام کا، انہی پانچ محوروں کے اوپر گھوم رہا ہے. اور یہی پانچ بنیادیں ہیں. پہلی بنیاد شہادت اللہ الہ الا اللہ، اس بات کی گواہی کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یہ پہلا بیس ہے. اور یہ ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ ہم اللہ ہی کے سامنے سر جھکائیں. جتنا چڑھاوا، جتنی بھیٹ، نظر و نیاز، دل کی عبادت، بدن کی عبادت، مال کی عبادت، ساری عبادتیں اللہ کے لیے خاص ہیں. اور اگر ایسا آدمی کرتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اسی کا نام توحید ہے، سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. جی چاہتا ہے کہ میں ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کروں. حدیث حدیث اس طرح، وعن ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل يا ابن آدم لو عملت قراب الارض خطايا ولم تشرك بي شيئا جعلت لك قراب الارض مغفرة رواه احمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس پوری حدیث کو مسند احمد میں ایسے ہی لائے، اور راوی مشہور صحابی حضرت ابو ذر غفاری ہیں. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے، اللہ کیا فرماتا ہے کہ اے آدم کی اولاد، اے دنیا کے تمام انسانوں، اگر تم زمین بھر کر گناہ کر کے میرے پاس آؤ اور اس طرح مجھ سے ملو کہ تم شرک کر کے نہیں آئے ہو، دوسرے کے سامنے سجدہ کر کے نہیں آئے ہو، تو تم زمین بھر کر گناہ لے کر کے آؤ گے تو میں زمین بھر کر مغفرت لے کر کے آؤں گا، بخشش لے کر کے آؤں گا. یہ ہے توحید کی برکت. اے آدم کی اولاد، حدیث قدسی ہے، جتنے بھی انسان ہیں اس وقت جو مذہبوں میں بٹے ہوئے ہیں، مسلکوں میں بٹے ہوئے ہیں، خاندانوں میں بٹے ہوئے ہیں، نسبوں میں بٹے ہوئے ہیں، حسبوں میں بٹے ہوئے ہیں، سب سے کہا جا رہا ہے اے آدم کی اولاد، ہندو، مسلمان، عیسائی، سکھ، سارے لوگوں سے کہا گیا کہ اے آدم کی اولاد، اگر تم زمین بھر کر بھی گناہ کر کے آؤ مگر مجھ سے اس حال میں ملو کہ تم نے میرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کی، سر نہیں جھکایا کسی اور کے سامنے، شرک نہیں کیا، کسی اور کی پوجا نہیں کی میرے علاوہ، تو تم زمین بھر کر گناہ لے کر کے آؤ گے، زمین بھر کر میں بخشش لے کر کے آؤں گا. اور یہی بات اس منتر میں کہی گئی ہے، سرو پاپے پرمچیتے، یہ پیسی وائس ہے، جیسے کہا جائے اہم پستکم پٹھامی، میں پستک پڑھتا ہوں، اور یہ کہا جائے میرے ذریعے پستک پڑھی جاتی ہے، میا پستکم پٹھیتے، یہ ہے قاعدہ، یہ گرامر ہے.
मैं कहूं अहम पुस्तकम पठामि, मैं किताब पढ़ता हूं, और यह कहा जाए मेरे द्वारा किताब पढ़ी जाती है तो मया पुस्तकम पठ्यते, मेरे जरिए किताब पढ़ी जाती है तो सर्व पापैः परमुच्यते, तो सारे गुनाह अल्लाह के द्वारा माफ कर दिए जाएंगे, मुच कर दिए जाएंगे। यह मतलब उसका। पैसी भाई साहब, तो सारे गुनाह माफ हो गए। और दूसरे ये खुशखबरी सुनाई गई उस श्लोक के अंदर के मेरी तौहीद का मानने वाला असम मूढ़ा समर्थ येशु, वो इंसान तमाम इंसानों में सबसे ज्यादा अकलमंद है और आलिम। इसका मतलब जो अल्लाह को छोड़ करके किसी और की पूजा करता है वो इंतहा दर्जे का मूर्ख है और बेअकल आदमी है, सम्मूढ़ है। असम मूढ़ नहीं हो सकता, सम्मूढ़ है वो, अकलमंद नहीं है वो एकदम मूर्ख किस्म का आदमी है। ये बात इस मंत्र में कही गई है। जी चाहता है कि ये बात जो मैंने कही कि हर किस्म की इबादत, रुकू करना, सजदा करना, नजरो नियाज करना, भेंट चढ़ाना, कुर्बानी करना, दिल की इबादत, बदन की इबादत, जिस्म की इबादत, माल की इबादत, सब की सब अल्लाह के लिए होनी चाहिए। हम लोग नमाज में बैठते हैं तो एक दुआ पढ़ते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अत्तहियात, अत्तहियातु लिल्लाह, तमाम की तमाम दिल की इबादतें अल्लाह के लिए, वो सलावात बदन की सारी इबादतें अल्लाह के लिए। यहां उलमा को एक बात मैं बताऊं कि स्वाद लाम वाव का मतलब हरकत करना, हरकत करना। तो बदन की जो इबादतें हैं वो भी अल्लाह के लिए, अत्तहियातु लिल्लाह, दिल की सारी इबादतें अल्लाह के लिए, बदन की सारी इबादत वत्तय्यिबात, और माल की सारी इबादतें अल्लाह के लिए। ये हम अत्तहियात पे रोज पढ़ते हैं, दिल की सारी इबादतें अल्लाह के लिए, बदन की सारी इबादतें अल्लाह के लिए, माल की सारी इबादतें अल्लाह के लिए, सजदा उसी के लिए, रुकू उसी के लिए, नजरो नियाज उसी के लिए, चढ़ावा उसी के लिए, सब कुछ उसी के लिए। यही बात भगवद गीता में कही गई। पढ़ता हूं मंत्र, अहम ही सर्व यज्ञानाम भोक्ता च परभुरे उच्चा। ये मैं जल्दी जल्दी नहीं पढ़ रहा हूं इसलिए कि मैं वो जबान समझ रहा हूं, इस वजह से मुझे जल्दी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं जबान समझ रहा हूं मैं क्या बोल रहा हूं। अहम ही सर्व यज्ञानाम, जैसे सर्व लोकानाम, और अजीब बात तो ये लोकानाम का तर्जमा करने के लिए तमाम विभक्तियों का जानना जरूरी है जी। अब लोका नाम जब कह दिया गया तो वहां का माना पैदा हो गया, जैसे लोकस लोकयो लोका नाम, एक लोक का, दो लोक का, बहुत सारे लोकों का, तमाम जहानों का, आलमीन, ये मतलब उसका। ग्रामर में जाइए तो तर्जमा तो पता नहीं कैसे कैसे लोगों ने कर दिया है, लोकस से बैठे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ग्रामर में गलती नहीं निकाल सकता कोई, लोकस लोकयो लोका नाम, एक आलम का, दो आलम का, और लोका नाम तमाम आलमों का, तमाम आलम आलमीन के माने में, आलमीन अरबी में आलम की जमा और लोका नाम लोक की जमा, और तमाम लोकों का। अब इतना समझ में आ गया, अब मंत्र सुनिए, अहम ही सर्व यज्ञानाम यज्ञानाम भोक्ता च परभुरे उचा न तुमाम अभी जानन्ति तत्वेनातश्चयवंती। ये भगवत गीता का मंत्र है। अब हम आपको समझाएं, बहुत ही प्यारी बात कही गई है, इतनी अच्छी कही गई है बात कि दांत देने को जी चाहता है। कहते हैं ही माने होता है ही, ये छोटी ई यानी ह के पहले ई, ही माने बिकॉज, इस वजह से के, बिकॉज इस वजह से के, इसलिए के अहम मैं ही, अहम ही सर्व माने सब यज्ञानाम इबादतों का, यह मतलब हुआ, जैसे लोकस लोक का, लोकयो दो लोकों का, और लोका नाम बहुत सारे लोकों का, तमाम लोकों का, तो ऐसे सर्व यज्ञानाम तमाम इबादतों का भोक्ता मुस्तहिक मैं ही हूं, तमाम यज्ञों का, तमाम इबादतों का मुस्तहिक भोक्ता मैं ही हूं, प्रभु भी तुम्हारा मालिक भी मैं ही हूं। अच्छा, तो मुझे
اپنا مالک سمجھو ایک چیز، اور جب میں تمام یگوں کا عبادتوں کا میں ہی مستحق ہوں، میں ہی ڈیزرو کرتا ہوں، تو اب تمام عبادتیں میرے ہی لیے کرو، جو ایسا نہ کرے وہ بتایا گیا نہ تمام ابھی جاننتی، جاننتی مانے جانتے اور ابھی مانے اچھی طرح، تو یہ اپسرگ ہے، یہ اپسرگ کس کا بولتے ہیں، ابھی ابھی مانے اپسرگ، ابھی کہتے ہیں ابھی، یہ 22 جو اپسرگ ہیں ان میں سے ایک ہے ابھی، تو ابھی جاننتی، اور ماں مانے مجھ کو، نہ تمام ابھی جاننتی، جو مجھے اچھی طرح نہیں جانتے، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے اس کی صفات کا مطالعہ ضروری ہے، اور لوگوں میں جو گمراہی آئی ہے وہ اللہ کی صفات کو صحیح طریقے سے نہ سمجھنے کی وجہ سے، کتنی اچھی بات کہی گئی ہے، نہ تمام ابھی جاننتی، جو لوگ مجھ کو اچھی طرح نہیں جانتے، یعنی میری صفات کو اچھی طریقے سے نہیں سمجھتے نہیں جانتے، ان کا حال کیا ہے، بہت عجیب بات کہی گئی ایسے لوگوں کے بارے میں، تتوے نا تشیونتی، چیون مانے گر جانا، چیونتی گر جاتے ہیں، کس سے، تتو سے، میں نے پنڈت جی سے پوچھا کہ تتو کا مطلب ہوتا ہے، بھائی ڈسٹرب مت کرو مجھے، اپنے اپنے موبائل آف کرو، جب تک میں بولوں تب تک کوئی بھی موبائل چالو مت رکھے، تو تتو کا مطلب ہوتا ہے عنصر جز، میں نے پنڈت جی سے پوچھا کوشل کشور صاحب سے کہ یہاں اس منتر کو سمجھنے کے لیے مجھے تتو کا مطلب بتائیے، تو انہوں نے کہا کہ آپ کے ہاں کیا مانا جاتا ہے کہ آدمی چار چیزوں سے بنا، میں نے کہا ہاں حدیث وغیرہ کے اندر تو نہیں ہے، لوگ کہتے ہیں کیا، کہ آدمی جو بنا ہوا ہے وہ آب آتش خاک باد، مٹی پانی آگ ہوا، ان سے بنا ہوا ہے، ان کو کہتے ہیں تتو، اب ان چاروں چیزوں سے انسان جب بنا ہے تو گویا کہ تتو سے یہ انسان تتو ہے، اب اگر وہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کرتا ہے تو تتو سے گر جاتا ہے، تتو سے انسان بنا، گویا کہ اللہ کی عبادت چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کرتا ہے تو وہ انسان انسانیت سے گر جاتا ہے، وہ انسان نہیں رہتا بلکہ وہ جانوروں کے درجے میں پہنچ جاتا ہے، یہی بات تو قرآن حکیم میں کہی گئی، افرأیت من اتخذ الہہ ہوا افأنت تکون علیہ وکیلا انہم کل انعام بل ہم اضل، اللہ کو چھوڑ کر کے اپنے نفس کو معبود بنانے والے لوگ کیسے ہیں، یہ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ جانور سے بھی گئے گزرے ہیں، وہی بات یہاں اس شلوک میں کہی گئی ہے کہ جو انسان اللہ کا یگ چھوڑ کر کے، اللہ کی عبادت چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کرتا ہے وہ تتو سے گر جاتا ہے، تتو مطلب انسانیت، انسان انسانیت سے گر جاتا ہے، مطلب یہ کہ انسان اگر انسانیت باقی رکھنا چاہتا ہے، انسان انسان کی حد میں رہنا چاہتا ہے، انسان انسان کے درجے میں رہنا چاہتا ہے، اس سے گر کر کے جانوروں کے درجے میں جانا نہیں چاہتا، تو ضروری ہے کہ وہ توحید کو مضبوطی سے پکڑے اور اللہ تبارک و تعالی ہی کو تمام عبادتوں کا مستحق سمجھے، یہ اس شلوک کا مفہوم ہے، پھر سے پڑھتا ہوں، اہم ہی، اہم مانے میں، ہی مانے بیکوز، یہی اہم ہی سرو یگیانام بھوکتا چا پربھوریو چا نہ تمام ابھی جاننتی تتوے نا تشیونتی، جو لوگ مجھے اچھی طرح نہیں جانتے، میری صفات کا صحیح طریقے سے مطالعہ نہیں کرتے، اور اس کی وجہ سے وہ دوسروں کی پوجا ارچنا کرتے ہیں، در حقیقت ایسے لوگ انسان نہیں ہے، انسان انسانیت سے گر جاتا ہے، اور وہ جانور نہیں بلکہ جانور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے، کیسے، کم سے کم جانور تو اپنے مالک کو پہچانتا ہے نا، ابھی کتے کو ایک روٹی دے دو آپ کا دروازہ نہیں چھوڑے گا، اور کہیں بھی رہے اپنے مالک کے اوپر نہیں بھونکے گا، اپنے مالک کو پہچانتا ہے، انسان اگر اللہ کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے کی عبادت کرنے لگے تو وہ اس کتے سے بھی بدتر ہو گیا، کم سے کم وہ اپنے مالک کو تو پہچانتا ہے، اس نے اپنے پیدا کرنے والے کو نہیں سمجھا کہ میرا پیدا کرنے والا کون ہے، تتوے نا تشیونتی، وہ تتو سے گر جاتا ہے، انسان انسانی سے گر جاتا ہے اور جانوروں کی کیٹیگری میں داخل ہو جاتا ہے، یہ مطلب ہے گیتا کے اس شلوک کا، ایک کتاب ہے ادب کی عربی میں
نفحت الیمن، مطالعہ کرو اس کا، نفحت الیمن فیما یزول بذکر الشجن، بہت بہترین کتاب ہے عربی ادب کی، اس کا مطالعہ آپ کے لیے مفید ہوگا. اس میں ایک واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ ایک پادری ایک پہاڑ کے اوپر کٹیا بنا کر کے رہتا تھا. بس ایک واقعہ ہے، حدیث اور قرآن میں نہیں ہے، میں ایک واقعے سے اس بات کو آپ کے ذہن کے قریب لانا چاہتا ہوں کہ اللہ کی عبادت اور اللہ کو پہچاننا کتنی بڑی بات ہے. تو غور سے سننا ہے نا، وہ پادری پہاڑ کی چوٹی پر کٹیا بنا کر رہتا تھا اور اس کے لیے تین روٹی صبح آتی تھی جس کو وہ تین وقتوں میں کھا لیتا تھا، صبح دوپہر شام، اور آرام سے اللہ کی عبادت کرتا تھا. اور ایک بات جان لو، جو یہ دعویٰ کرے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، آزمائش شروع ہو جاتی ہے. یہ قرآن حکیم نے کہا کہ ہم آزماتے ہیں، افحسب الذین، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ بس ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ ہم نے آمنا کہہ دیا کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس کو ان کو ایسے چھوڑ دیا جائے گا، آزمایا نہیں جائے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اگر آپ نے کہہ دیا کہ میں مسلمان ہوں، آزمائش شروع، اب آپ کو آزمائش کی بھٹیوں سے گزرنا ہے. یہ اللہ آزماتا کاہے کو ہے، آزماتا کاہے کو ہے؟ اس لیے کہ بتایا گیا فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ اللہ یہ جان لے کہ اپنے دعوے ایمان میں سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ اس آزمانے کے ذریعے اللہ یہ جان لے کہ جھوٹا کون ہے اور سچا کون ہے. وہ کہتے ہیں نا، لیلہ کے بہت سارے عاشق مجنو بنے، لائن میں کھڑے تھے، کہا کہ سچا مجنو کون ہے اور یہ جھوٹا مجنو کون ہے، آزمانے کے لیے کیا کیا جائے. کہا گیا آزمانے کے لیے کٹورا لے لو اور ایک چاقو دے، کہہ دو جس کو لیلا سے محبت ہے وہ اپنا خون دے. سارے مجنو چھٹنے لگے وہاں سے، جو حقیقی مجنو تھا اس نے چاقو لیا اور کٹورا لیا اور اپنی نس کاٹ ڈالی اور خون سے پورا کٹورا بھر دیا. کہا کہ یہی صحیح عاشق ہے، یہی در حقیقت مجنو ہے. تو جب آدمی یہ دعویٰ کرے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں تو آزمائش شروع، اور آزمائش کا مقصد قرآن نے بتایا تاکہ لوگ جان لے کہ کون اپنے دعوے ایمان میں صادق ہے اور کون کاذب ہے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اس آزمائش کے ذریعے یہ خط امتیاز کھنچ جائے کہ کون لوگ ہیں جو صدق کے پلیٹ فارم پر ہیں اور کون لوگ ہیں جو کذب کے پلیٹ فارم پر، صادق کون کاذب کون. اب یہ بیچارہ تین روٹی آتی تھی، صبح ایک کھا لیتا تھا، دوپہر کو کھا لیتا تھا، شام کو مار دیتا تھا. اللہ نے آزمانا شروع کیا کہ میرا یہ بندہ میرے اوپر کتنا یقین رکھتا ہے اور مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے. ایک روز روٹی نہیں آئی. اب وہ تلاش کر رہا ہے کہ وہاں جہاں روٹی آیا کرتی تھی وہ روٹی تو آئی نہیں آئی، تینوں روٹیاں نہیں ہیں. کہا کہ ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں آ جائے گی. دوپہر ہو گئی، روٹیاں نہیں آئی، شام ہو گئی، روٹیاں نہیں آئیں. بھوک سے بیتاب ہو گیا اور فوراً پہاڑی سے اتر کر کے جو بستی تھی اس بستی میں آ کر کے ایک دروازے کو کھٹکھٹایا، صاحب خانہ نکلا، پوچھا ارے حضرت آپ ہمیں بلا لیا ہوتا، کس غرض سے آئے؟ کہا کہ بھوکا ہوں، کچھ کھانے کو دے دو. اتفاق سے گھر میں تین ہی روٹیاں تھیں، تینوں روٹیاں لے کر کے اس نے اس پادری کو دے دی. جیسے وہ لے کر کے تینوں روٹیاں پہاڑ کی طرف چلا، صاحب خانہ کا کتا اس کے پیچھے ہو لیا اور غرا کر کے اس کے اوپر جو جھپٹا تو یہ پادری گھبرا کے ایک روٹی ڈال دی اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا پہاڑ کی طرف بھاگا. کتے نے جلدی سے وہ پہلی روٹی کھا کر کے پھر پادری کا پیچھا کیا اور اس کے قریب پہنچ کر کے غرا کر کے جھپٹنے والا تھا کہ پادری نے پھر گھبرا کر کے دوسری روٹی ڈال دی. کتا دوسری روٹی کھانے میں مشغول ہو گیا. اب یہ پہاڑ کے دامن میں پہنچ گیا تھا، اب پہاڑ پر چڑھنے ہی والا تھا کہ کتا جھپٹ کر کے پھر غرا کر کے اس کے اوپر لپکا، گھبرا کر کے پادری نے تیسری روٹی بھی ڈال دی. اب کھا کر کے کتا
یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ پادری اوپر جا رہا ہے, پھر جھپٹا تو پادری یہ کہہ رہا ہے یا عدیم الحیاء, رے بے حیا, تین روٹیاں تو مجھے ملی تھی تیرے مالک سے, وہ تینوں روٹیاں تو تو ہضم کر گیا, اب کیا میری جان لے گا, تینوں روٹیاں تو تو کھا گیا. اے بے حیا, کتے کو اللہ نے زبان دی, کتے نے کہا بے حیا میں نہیں, بے حیا تو ہے, میں اپنے مالک کے در پر تین تین دن تک چار چار دن تک بھوکا رہتا ہوں, اگر میرا مالک مجھے کچھ نہیں دیتا تو میں اس کا در چھوڑ کر کے کسی اور در کے اوپر نہیں جاتا, ایک دن تیری روٹی بند ہو گئی تو اللہ کا آستہ اللہ کا در چھوڑ کر کے تو غیروں کے در پہ آ گیا, بے حیا میں نہیں, بے حیا تو ہے. تو اہم ہی سرو یگیانام بھوکتا چ پربھوریو چا نتمام ابھی جاننتی تتوے ناتش. ڈراپ, فال ڈاؤن, گر جاتا انسان, انسانیت سے گر جاتا ہے اگر وہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کا یگ کرنے لگے, کسی اور کی عبادت کرنے لگے. سرو یگیانام, تمام عبادتوں کا مالک وہی, وہی ڈیزرو کرتا ہے تمام عبادتوں کے. کون نہیں چاہتا کہ جس نے مجھے پیدا کیا ہے وہ مجھ سے محبت کرے؟ ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں اپنے پیدا کرنے والے کا پریے بن جاؤں, پریے محبوب بن جاؤں. اس کے لیے ایک نسخہ بتایا گیا کہ ایشور کی نگاہ میں, اللہ کی نگاہ میں پریے بننے کے لیے کون سا نسخہ استعمال کر رہا ہے. ذرا بھگوت گیتا کا وہ منتر دیکھتے ہیں, پڑھیں. من منا بھو مد بھکتو مدیا جی مام نمسکرو مامے ویشیسی ستیم تے پرتی جانے پریوسی میں. جی پریوسی میں پریے بننا ہے نا, محبوب, پریے من محبوب, پریا محبوب, محبوبا پریا. جی پھر سے پڑھوں, من منا بھاؤ, بھاؤ جانتے بھاؤ, بھاؤ مانے بن جا, کن ہو جا, کن بھوتو بھوتام بھونتو بھاؤ بھوتم بھوت بھوانی بھواؤ بھوام, یہ ہوا گردان کنجوگیشن ہے اس کا. بھاؤ بھوتو بھوتام بھونتو بھاؤ بھوتم بھوت بھوامی بھوانی بھواؤ بھوام, جیسے پٹھ پٹتو پٹتام پٹھنتو پٹ پٹتم پٹت پٹھانی پٹھاؤ پٹھام. جی تو من منا بھاؤ, دل میں میرا منن کرنے والا بن. بعض لوگ تسبیحیں ہاتھ میں لیے رہتے ہیں, دانے گھماتے رہتے ہیں اور باتیں کرتے رہتے ہیں, وہ ایک سمبول ہو گیا ہے وہ دانا کھینچنے کا, دانا کھینچتے رہتے ہیں, وہ من کا کھینچتے رہتے ہیں. یہ من کا کھینچنا یہ پریہ نہیں ہے ایشور کو, بلکہ من سے منن کرنے والا, منن مانے ذکر کرنا اور من مانے دل, تو من سے منن کرنے والا ہو. اس کا مطلب زبان سے آدمی جو کچھ بول رہا ہے اگر دل اس کا ترجمان نہ ہو تو وہ ذکر نہیں ہے. من منا بھو, من سے منن کرنے والا بن, یا ہاتھ سے منن کر رہا ہے اور دل اس کا ساتھ نہیں دے رہا ہے. من منا بھو مد بھکتو, قرآن حکیم نے کیا کہا, فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, تم میرا ذکر کرو مجھے یاد کرو. اب یاد کیسے کرتا ہے آدمی, اپنی محبوبہ کو کیسے یاد کرتا ہے آدمی, اپنے محبوب کو کیسے, کیا بولتا ہے وہ, محبوبہ محبوبہ میں, ایسا رٹتا ہے کیا؟ نہیں نا, بلکہ دل میں یاد کرتا ہے اس کو. من منا بھو مد بھکتو مدیا جی مام نمسکرو, تو من منا بھو, من سے میرا منن کرنے والا بن, اور مدیا جی مت مانے مجھ کو, جیسے اہم ماں ماں میا مہیم میں مت, مت مانے مجھ کو. جی یہ ہے وہاں مدیا جی, یا جی مانے یا گی عبادت کرنے والا, تو میرا ہی عبادت کرنے والا بن. من منا بھو مد بھکتو, میرا ہی بھکت بن, اور
मन से मेरा मनन करने वाला बन और मद्याजी मेरा ही यज्ञ करने वाला बन। तो मनमना भव मद भक्तो मद्याजी और माम नमस्कुरु, मेरे ही लिए तू नमः कर। कुरु ये इंपरेटिव है, जैसे डू कुरु, कुरु कुरुताम कुरवंतु, तो कुरु कुरु कुरुवतु, कुरु माने कर। तो मद्याजी माम माने मुझको, नमः माने ताजीम इबादत, कुरु माने कर, तो मेरी ही इबादत कर। अल्लाह कितनी अच्छी बात कही। देखो मन दिल से मेरा मनन करने वाला हो, मेरा ही भक्त बन, मेरा ही इबादत करने वाला हो और मेरा ही नमः करने वाला हो। मद्याजी माम नमः कुरु, नमस्कुरु। वो विसर्ग जो है सा से बदल गया, विसर्जनीय विसर्जनीय ससा, ये पाणिनि सूत्र है जिसकी वजह से विसर्ग सा से चेंज हो गया। संस्कृत इतनी आसान नहीं है, बहुत ही टिपिकल जबान है हजरत, पढ़ने की जरूरत है, बहुत ही जटिल जबान है। तो जो आदमी मेरी इबादत ही खाली करे, मेरे लिए नमः करे, तो मामे वैश्यसि, मामे वैश्यसि सत्यम ते प्रतिजाने प्रियोसि में, कहता है कि मामे मुझको वैश्यति चाहता है, मामे वैश्यसि मुझको तू चाहता है, तो सच्ची रियली सत्यम ते तुझसे प्रतिजाने प्रतिज्ञा करता हूं, अहद करता हूं कि प्रियोस्मि कि तुम मेरे प्रिय हो। कैसे अस्ति अस्ता संति असि अस्था अस्त अस्मि अस्वा अस्मा, तो अस्मि प्रियोस्मि, प्रियोस्मि मैं वादा करता हूं अहद करता हूं कि तुम मेरे महबूब हो, तुम मेरे प्रिय हो। ये श्लोक बताता है कि अल्लाह ही की इबादत करने वाला जो होगा दर हकीकत अल्लाह ही, अल्लाह उसी को ही प्रिय रखेगा, महबूब रखेगा। लिहाजा अगर अल्लाह का महबूब बनना है तो इस मंत्र के मुताबिक भी हमें सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करनी है, यानी तौहीद को मजबूती से थामना, तौहीद से मुताल्लिक एक और अहम अब बात बताने जा रहा हूं, गौर से सुने। मैं बोलूं कि सांस रोक लीजिए, मैंने सांस लेते रहिए लेकिन अपनी पूरी तवज्जो खटखट के बजाय मेरी तरफ मबजूल कर दीजिए, बहुत अच्छी बात बताने जा रहा हूं। पहले पनिषद केनो का एक मंत्र पढ़ता हूं, उसके बाद फिर आयते कुरानिया, उसके बाद अहादीस शरीफा और फिर मजा आता है। पहले मंत्र पढ़ता हूं, पनिषद केनो का एक मंत्र है, यच्चक्षुषा न पश्यति एन चक्षुषि पश्यति तदेव ब्रह्म त्वं विद्धिनेदं यदिदं उपासते। यच्चक्षुषा न पश्यति एन चक्षुषि पश्यति तदेव ब्रह्म त्वं विद्धिनेदं यदिदं उपासते। जिसको आंख नहीं देख सकती, यत यत जानते हैं, इस लफ्ज यत को जानने के लिए 80 वर्ड ध्यान में रहना। पहले मैं कह रहा हूं कितनी जटिल जबान है, यत जिसको, ऑब्जेक्टिव केस है, ऑब्जेक्टिव केस, जिसको जिसको चक्षु है वाहिद, लेकिन संस्कृत का यह कायदा है कि जितने आजा डबल डबल हैं अगर वाहिद भी इस्तेमाल कर लिए जाए तो तस्निया के माने में इस्तेमाल होते हैं। यत जिसको चक्षुषा आंखें, जिसको आंखें न पश्यति देख नहीं सकती, जिसको आंखें नहीं देख सकती एन चक्षुषि पश्यति उसी के जरिए आंखें देखती हैं, तो जो आंखों से दिखाई न दे तो तदेव तदेव तत्एव तत्एव, असल में तत्एव, इसमें कौन सा कायदा है, विरुद्ध रेची यानी आ अ प्लस ए इज इक्वल टू ए, आ प्लस ए इज इक्वल टू ए, ये विरुद्ध रेच, ये पाणिनि सूत्र है। तो तदेव ब्रह्म त्वं विद्धिनेदं यदिदं उपासते, तो जो आंखों से दिखाई नहीं देता उसी को तू ब्रह्म जान, तदेव ब्रह्म त्वं विद्धि तू ही, तू उसको ही ब्रह्म जान यदिदम उपास नेदम नेदम न इदम यदिदम उपासते, उसको नहीं जिसकी दूसरे लोग उपासना करते हैं, जिसकी दूसरे लोग पूजा करते हैं। गोया जो आंखों से दिखाई न दे वही इबादत का मुस्तहिक है, इस श्लोक में कहा गया। अब आयते करीमा देखिए, जब तक आदमी मरता नहीं तब तक
اللہ تبارک و تعالی دکھائی نہیں دیتا. کب دکھائی دیتا ہے, کیسے دکھائی دیتا ہے, اب ایک تفصیل ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ میری طرف متوجہ ہو جائیں, پھر مزہ آتا ہے. پہلے پڑھتا ہوں. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب ارني انظر اليك قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صيقا فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين. حضرت موسى علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے میقات پر بلایا. میقات مینس اپوائنٹڈ ٹائم. میقات مینس اپوائنٹڈ ٹائم. لمیقاتنا the time and place appointed by us. لمی قاتینا, ہم نے جو وقت دیا تھا, جو جگہ بتایا تھا, وہاں پر ہم موسیٰ کو بلایا. ولما جاء موسیٰ لمی قاتینا, موسیٰ علیہ السلام جب آئے ہمارے متعین ٹائم کے اوپر, جس ٹائم پر ہم نے بلایا تھا اور متعین جگہ پر. لمی قاتینا the time and place appointed by us, وہاں پہنچے وہ. کلمہ ربو, تو آواز آتی ہے کہ اے موسیٰ میں تیرا رب, رب العالمین تم سے ہم کلام, تم سے ہم کلام ہوں, میں تجھ سے بات کر رہا ہوں. اللہ, اور اللہ پوچھ رہا ہے اما تل کے بھی امین کے, یا موسیٰ, موسیٰ یہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ اما تل کے بھی امین کے, یا موسیٰ, اللہ پوچھ رہا ہے, آواز آ رہی ہے کہ اے موسیٰ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو ان کو بول دینا چاہیے اٹ از مائی اسٹک, بس قال هي عصاي, یہ میری لاٹھی, بول دینا. اب کیا بولیں؟ قال هي عصاي اتوکل علیها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى, یہ میری لاٹھی ہے, اس سے میں ٹیک لگاتا ہوں, اس سے میں اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں, کچھ اور بھی کام اس کے ذریعے, کیا ضرورت اتنا لمبا کرنے کی. اللہ پوچھ رہا ہے تمہارے ہاتھ میں, دائنے ہاتھ میں کیا ہے؟ بول دے رہا تھا هي عصاي, یہ میری لاٹھی ہے, بس وہ لمبا کر رہے ہیں, اس کے ذریعے میں ٹیک لیتا ہوں, بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں, دوسرے مقاصد بھی حل کرتا ہوں. اتنی پیاری آواز تھی, حضرت موسیٰ نہیں چاہ رہے تھے کہ آواز بند ہو, آواز بند نہ ہو. اچانک حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ تمنا جاگی, یہ آرزو پیدا ہوئی کہ یہ جو مجھ سے ہم کلام ہے, جو مجھ سے بات کر رہا ہے, میں اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں, اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں. اس آرزو کو انہوں نے لفظوں کا جامہ پہنایا. قال ربی ارنی انظر الیک, کہا اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو مجھے دکھا. قال لن ترانی, تم مجھے نہیں دیکھ سکتے, وہی جو منتر میں کہا گیا ہے کہ جو آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا تم اسی کی عبادت کرو. یہاں اس آیت کریمہ میں وہی بات کہی گئی, موسیٰ جیسا اللہ کا جلیل القدر پیغمبر کوہ طور پر جہاں اللہ تعالیٰ بلاتا ہے, بات کرتا ہے, اور یہ تمنا کرتے ہیں, ان کی منورتھ, ان منورتھ مینس تمنا, آرزو, ان کی یہ تمنا ہوتی ہے, آرزو, کہ میں اللہ کو دیکھوں اپنے سر کی آنکھوں سے. آواز آتی ہے لن ترانی, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. حضرت موسیٰ کی تمنا کو ریجیکٹ کر دیا گیا, ان کی آرزو کو مسترد کر دیا گیا, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اچھا چلیے, ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ان کو تو کوہ طور پر بلایا, اللہ نے صرف کلام کیا, بولے میں دیکھنا چاہتا ہوں, اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکتے. ان سے بلند جگہ پر ہمارے رسول کو بلایا گیا معراج میں, اب معراج سے آپ آ رہے ہیں, اب ایک صحابی پہنچتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں, کہا کہ اللہ کے رسول ایک بات پوچھنے کے لیے آیا ہوں. دلیل, دلیل یہ حدیث پاک. وان ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هل رأیت ربك قال نور انا اراه, رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان ملا ہے, راوی مشہور صحابی حضرت ابو ذر غفاری ہیں. حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آیا جب آپ معراج سے لوٹے, کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ نے جنت دیکھی, جنت کی نعمتیں دیکھی, آپ نے جہنم دیکھی, جہنم کے عذابات دیکھے, جہنم کی تکلیفیں دیکھی, جہنم کی حرارت دیکھی, جہنم کی گرمی دیکھی, جہنم کی وسعت دیکھی, سب کچھ دیکھا. فرشتوں سے ملاقات ہوئی, جبرائیل اپنی اصلی شکل میں نظر آئے, جنت کی نعمتوں کا مشاہدہ فرمایا, وہاں تک پہنچے جہاں قلم چلنے کی آواز آ رہی تھی,
آپ بتائیے آپ نے سب کچھ دیکھا، سوال میرا یہ ہے کہ جس نے بلایا تھا اس کو آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا، یہ سوال ہے. حل رائت ربک، سوالات کیسے ہوتے تھے صحابہ کے؟ آپ نے جنت دیکھی، جہنم دیکھی، بڑی بڑی نشانیاں دیکھی، لنیرہ من آیات الکبرى، بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. اب سوال میں یہ کر رہا ہوں کہ جس نے بلایا تھا اس کو آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ حل رائت ربک، ڈیڈ یو سی یور لارڈ، کیا آپ نے اپنے لارڈ کو، رب کو دیکھا؟ آپ نے فرمایا قال، آپ نے نور انا ارا، تو نور ہے، میں بھلا کہاں دیکھ پاؤں گا، میں کہاں دیکھ سکتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری کے جواب میں فرمایا کہ میں نے نور دیکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نہیں کیا، تو نور ہے، میں کہاں دیکھ سکتا ہوں، میں نہیں دیکھ سکتا. گویا اتنی بلندی پر بلائے جانے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا دیدار نبی کو نہیں کرایا. جس طرح موسیٰ سے کوہ طور پر بات کی، ایسے ہی وہاں بھی نبی سے بات چیت ہوئی، اللہ نے اپنا دیدار نہیں کرایا. یہ تو مسلم شریف کی روایت کتاب الایمان کی ہے. اب جی چاہتا ہے میں بخاری کی روایت آپ کے سامنے پیش کر دوں، روایت دلیل اس طرح. ون، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدركه الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله. رواه البخاری في کتاب التوحید. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو کتاب التوحید میں لا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ جو مسئلے بیان کیے گئے، اس کا تعلق، اس کا ریلیشن ڈائریکٹ توحید سے ہے. جو مسئلے بیان کیے گئے، کیا بیان کیا گیا، آئیے دیکھتے ہیں اس حدیث کو. حضرت عائشہ صدیقہ کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ فرماتی ہیں کہ جو تم سے یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں سے دیدار کیا ہے اللہ کا، وہ جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ قرآن کی آیت اس کے خلاف ہے. وہ قرآن حکیم سے استشاد کرتی ہیں، لا تدرک الابصار وهو يدرک الابصار، اس کو آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یچکشوسا نہ پشیتی این چکشوسی پشیتی تدیو برہم تم ودینیدم یدیدم اپاستے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت من حدثك ان محمدا راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدركه الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله. رواه البخاری في کتاب التوحید. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جو تم سے یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اس آیت کریمہ کے خلاف یہ بات ہے کہ اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. اور جو تم سے یہ کہے کہ اللہ کے رسول کو غیب کا علم تھا، وہ بھی جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ یہ بات اس آیت کریمہ کے خلاف ہے کہ لا یعلم الغیب الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی غیب کا علم نہیں رکھتا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. وہ کہ اللہ کو دیکھنا یہ ڈائریکٹ توحید سے متعلق ہے، کوئی اس کو دیکھ نہیں سکتا. اچھا، خواب میں کیا اللہ کے رسول نے دنیا میں خواب میں دیکھا ہے اللہ کو؟ ہاں دیکھا ہے، دیکھا ہے، خواب میں دیکھا ہے، لیکن خواب میں. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک. وان خالد ابن لجلاج، کیسا نام ہے دیکھو، لجلاج نام ہے. وان خالد ابن لجلاج زبان جو قال انت اعلم یا ربی قال فوضع کفہ بین کتفی فوجدت بردہا بین ثدیی فعلمت ما فی السماوات والارض وتلا وکذالک نری ابراہیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین. رواہ الدارمی فی باب فی رویت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی رویت اللہ تعالی فی المنام. امام دارمی باب قائم کرتے ہیں کہ اللہ کو دیکھنا خواب میں، رویت رب فی النوم فی المنام، خواب میں اللہ کو دیکھنا. باپ باتتے ہیں حضرت امام دارمی، اور یہ صحیح حدیث لا رہے ہیں کہ حضرت عبد الرحمن ابن عائش روایت کرتے ہیں، راوی کے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے خواب میں اپنے رب کو انتہائی خوبصورت شکل میں دیکھا. اللہ نے پوچھا میرے حبیب یہ بتاؤ کہ ملے اعلیٰ کس چیز کے بارے میں بحث کر رہے ہیں، فیما یختصم الملأ الاعلیٰ، تو میں نے کہا انت اعلم یا ربی، اے میرے رب تو ہی اس کا علم رکھنے والا ہے،
تو اللہ نے اپنے کف کو ہاتھ کو میرے کندھے پر رکھا تو فوجدت بردھا بین ثدیی، میں نے اپنے دونوں چھاتیوں کے درمیان سینے کے درمیان ٹھنڈک اس کی محسوس کی. اللہ، اور نبی کا خواب سچا ہوتا ہے نا، صحیح دیکھا ہے، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے. رائی تو ربی فی احسن صورت، یہ نبی کی خصوصیت ہے، یہ نبی کی عظمت ہے، نبی کی عظمت ہے، خواب میں دیکھا. اور اس کے بعد فعلمت ما فی السماوات والارض، اس وقت جب تک یہ ہاتھ میرے کندھے پر رہا زمین اور آسمان کی ساری چیزوں کا مجھے علم ہو گیا. اس وقت، اس وقت. اس کے بعد یہ آیت تلاوت کی، وکذلک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض. دلیل دارمی کی یہ روایت کہ اللہ تبارک و تعالی کو سر کی آنکھوں سے دیکھنا محال ہے، آدمی نہیں دیکھ سکتا مرنے سے پہلے، ہاں خواب میں دیکھ سکتا ہے، مرنے کے بعد جی ہاں دیکھے گا. دلیل، دلیل یہ حدیث پاک. وان قیس ابن ابی حازم حدثنا جریر قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ البدر فقال انکم سترون ربکم یوم القیامۃ کما ترون ھذا لا تزامون فی رؤیته، رواہ البخاری فی کتاب التوحید. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو اسے کتاب التوحید ملائے، راوی قیس ابن ابی حازم ہے. وہ کہتے ہیں کہ جریر، مشہور صحابی ہیں، جریر بن عبداللہ، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ہماری طرف نکلے، چودھویں کا چاند دکھ رہا ہے، رات ہے چودھویں کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، آپ کا چہرہ خود چاند جیسا، بلکہ چاند جیسا نہیں. صحابی نے تو فیصلہ کیا کہ میرا نبی چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. ایسا ہے کہ جس سے محبت ہو جاتی ہے نا، سچ مچ وہ دنیا سے سب سے حسین ہی لگتا ہے، دنیا میں اس جیسا کوئی نہیں رہتا. یہ ایمان والا ہی بول سکتا ہے. نبی نکلے، ایک طرف چمکتا ہوا بدر کامل ہے، فل مون ہے، اور دوسری طرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور ہے. صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ میرا نبی چاند سے بھی خوبصورت ہے. دل کے معاملہ بڑے عجیب ہوتے نہیں، دل یہ بہت ہی عجیب و غریب چیز ہوتا ہے. یہ سدھر جائے تو پورا معاملہ سدھر جاتا ہے. یہاں رک کر کے جی چاہتا ہے ایک حدیث پڑھ کر کے، ٹائم ہے نا، بولتا جاؤں، جا بول دینا پہلے ہی، پھر رک جاؤں گا. پہلے حدیث پڑھ لیتے ہیں. وان عامرین قال سمیت النعمان بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الحلال بین والحرام بین وبینهما مشتبہات لا یعلمها کثیر من الناس فمن اتقى المشتبهات استبرا لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات كراع يرى حول الحمى يوشك ان يواقع الا وان لكل ملك حمى الا وان حمى الله في ارضه محارمه الا وان في الجسد مزغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي الخلف، رواه البخاری في كتاب الايمان. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے. یہ روایت بخاری کتاب الایمان میں ہے، میں نے پوری روایت پڑھ دی، ایک صفحے پر ہے، میں نے پوری روایت پڑھ دی. راوی کوفہ کے گورنر حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے بیان فرماتے سنا کہ حلال واضح ہے، حرام واضح ہے، یہ حلال ہے یا حرام، لیکن بعض چیزوں کا پتہ نہیں چلتا یہ حلال ہے یا حرام ہے. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں آر ایم پی، آر سی ایم، ایم وے، فلاں دھندا، فلاں دھندا، یہ شیئر، وہ شیئر، کئی کئی تو ایسی الجھنیں رہتی ہیں دھندے میں کہ ایک مفتی سمجھ نہیں پاتا کہ اس پر حلت کا حکم لگاؤ کہ حرمت کا. تو الحلال بین والحرام بین، حلال واضح اور حرام واضح ہے، اور ان حلال اور حرام کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں، اگر شبہ نظر آئے تو چھوڑ دو، چھوڑ دو اس کو، اس لیے کہ جو آدمی شبہے سے بچ گیا وہ اپنی آبرو اور اپنا دین بچا لے گیا، اور جو شبہات میں پڑ گیا دھندا مشتبہ ہے، حلال ہے کہ حرام معلوم نہیں ہوتا، جو شبہات میں پڑ گیا اس کی مثال اس چرواہے کی ہے جو بکریاں لے کر کے بادشاہ کی چراگاہ کے پاس چرا رہا ہو. ظاہر ہے کہ چراگاہ کے قریب بکریوں کے لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بکری بادشاہ کی چراگاہ میں گھس جائے اور بادشاہ کی گرفت میں آ جائے یہ چرواہا. تو اسی طرح جس طرح ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہے، اللہ وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمَا، جس طریقے سے ہر ایک بادشاہ کی ایک چراگاہ ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین میں اس کی حرام کردہ چیزیں اس کی چراگاہ ہیں. تو آدمی کو چاہیے کہ اللہ کے حرام کردہ چیزوں کے قریب بھی مت جائے, نہیں تو ہو سکتا ہے کہ اس میں گر پڑے. اور فرمایا آپ نے کہ جان لو کہ جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, جب تک وہ صحیح رہتا ہے تب تک پورا باڈی کا سسٹم اور نظام صحیح رہتا ہے, اگر دل خراب ہو جائے تو پورا باڈی کا سسٹم اور پورا نظام خراب ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ انبیاء آتے ہیں تو دل سے اپنا کام شروع کرتے ہیں, اور قیامت میں جو فیصلہ ہوگا وہ بھی دل کے اوپر ہوگا. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. آج لوگ فیصلہ کرتے ہیں ظاہر دیکھ کر کے, یہ جبا, یہ قبا, یہ داڑھی اور یہ لباس, یہ فلا, یہ چال, یہ ڈھال, یہ چال چلن, یہ اتوار, یہ اقدار, یہ دیکھ کر کے فیصلہ کرتے ہیں. لیکن قیامت میں الا من اتى الله بقلب سلیم, فیصلہ دل کے اوپر ہوگا, اور یہ وہی فیصلہ کرے گا جو دلوں کے حال سے واقف ہے. بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا, قیامت میں اللہ تبارک و تعالی دل کے اوپر فیصلہ کرے گا. تو دل کو صحیح کر کے لے جاؤ. جی چاہتا ہے کہ یہ بتا دوں کہ آدمی کی اندریاں جو ہوتی ہیں نا, وہ 10 ہیں, 5 ظاہر ہیں اور 5 اندر ہیں. آنکھ دیکھنا, چکھنا, چھونا, سننا, اس طریقے کی یہ 5 اوپر کی ہیں اور 5 اندریاں اندر ہیں. ان 10 اندریوں کا جو سوامی ہے حواس, وہ دل ہے, من ہے. من اگر یہ قابو میں آ جائے تب جا کر کے آدمی کا علم پرتشٹھت ہوتا ہے, اور آدمی کا علم صحیح ہوتا ہے, اور آدمی اپنے آپ کو کنٹرول میں کر لیتا ہے. اور اگر دل قابو میں نہ رہے, یہ گڑبڑ ہو جائے تو ہر حادثہ گڑبڑ ہو جاتا ہے, اور کسی حادثے کا گڑبڑ ہونا انسان کے لیے انتہائی ڈینجرس ہے. تو دل بڑی عجیب و غریب چیز ہے, وہ ایک طرف چاند کو دیکھ رہے ہیں, ایک طرف رسول کو. ایمان سے بھرا ہوا دل یہ فیصلہ کرتا ہے کہ میرا نبی چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. نبی نے چاند کی طرف اشارہ کر کے فرمایا, دیکھ رہے ہو نا, یہاں دیکھ رہے ہیں, کہا کہ ایسے ہی قیامت کو تم اپنے رب کو دیکھو گے, رب کا دیدار ہوگا. مرنے سے پہلے نہیں, مرنے سے پہلے نہیں. اور یہ بتاؤں کہ جنت میں ایسی ایسی نعمتیں ہیں کہ آدمی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا, لیکن ایک نعمت جب دیکھ لے گا جنتی تو ساری نعمتیں ہیچ ہو جائیں گی. دلیل اس طرح, وان صحیب علیہ وسلم قال اذا دخل اہل الجنت الجنت قال یقول اللہ تبارک و تعالی تریدون شیئن ازیدکم فیقولون الم تبیز اجوہنا الم تدخلن الجنہ وتنجینا من النار قال فیکشف الحجاب فما اوتو شیئن احب من النظر الى ربهم عز وجل. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان میں لائے, اور راوی حضرت صہیب رومی ہے. حضرت صہیب فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ان سے کہے گا, تریدون شیئا ازیدکم, کچھ اور دوں؟ کیا سوال ہے, دیکھو سوال جنتیوں سے ہو رہا ہے, تریدون شیئا ازیدکم, کچھ اور چاہیے, اور بھی کچھ دوں, اور کچھ چاہیے زیادہ کروں؟ اب جنتی کہیں گے, فیقولون الم تبیز وجوہنا, اے ہمارے رب کیا تو نے ہمارا چہرہ روشن نہیں کیا؟ الم تدخلن الجنہ, کیا تو نے ہم کو جنت میں نہیں داخل کیا اور تمام نعمتیں نہیں تھیں؟ وہ تنجنا من النار, اور جہنم سے ہم کو نجات نہیں تھی؟ اے اللہ اب کیا چاہیے, جنت کی ساری نعمتیں مل گئی ہیں, اب کیا چاہیے؟ اللہ فرمائے گا ایک چیز رہ گئی ہے, فیکشف الحجاب, پردہ اٹھا دے گا, اور جب دیکھیں گے باری تعالیٰ کو بے نقاب, فما اوتو شیئن احب من النظر الى ربهم, تو جنت کی ساری نعمتیں دیدار الہی کے سامنے ہیچ ہو جائیں. یہ ہے جنت کی سب سے بڑی نعمت, اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار. اب کوشش یہ کرو توحید کے ذریعے
केशवर वाद के जरिए शिर्क से बच करके कि जन्नत में दाखिल हो और इस कायनात के बनाने वाले का अपनी आंखों से दीदार करो, और ये नेमत वही शख्स पा सकता है जो जन्नत में दाखिल हुआ, और जन्नत में सिर्फ तौहीद वाला दाखिल होगा, मुशरिक तो जन्नत के अंदर जा ही नहीं सकता है। अब सबसे बड़ी नेमत अगर अल्लाह ताला का दीदार करना है तो उसकी एक ही सूरत है, पहले तौहीद पकड़ो, शिर्क से बचो, अच्छे आमाल करो, अच्छे रास्ते पर चलो। और वो रास्ता कुरान ये कहता है कि अब कोई नबी आने वाला नहीं, कोई ऋषि आने वाला नहीं, कोई किताब आने वाली नहीं, तमाम सदाकतें तमाम सच्चाइयां इस किताब में मौजूद है। अब कयामत तक इसी को शाहरा समझ लो, रोशन, और महजत बैदा समझ लो, और इसी के ऊपर आराम से चलते रहो। जन्नत में पहुंच गए तो सबसे बड़ी नेमत तुम्हें हासिल होगी, वो है दीदार इलाही। जन्नत की तमाम नेमतों के बाद सबसे बड़ी नेमत अल्लाह तबारक ताला का दीदार, यह है तौहीद का मामला। अल्लाह तबारक ताला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। में मैं सदारती खिताब के लिए जनाब शकील अहमद साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आए और अपना सदारती खिताब पेश करें और आखिर में अपनी दुआ से इस जलसे का इख्तिताम करें। जनाब शकील अहमद साहब, सदर अबू हुरैरा एजुकेशनल सोसाइटी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। अल्हम्दुलिल्लाह अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, ये अल्लाह का बेपनाह फजल करम एहसान है कि अल्लाह ताला ने आज ये एक अजीम शान जलसा इज्तिमा मुनअक़्द करने की तौफीक अता फरमाई। और अल्हम्दुलिल्लाह पुराना सही आज अल्लाह की तौफीक से एक आलिम दीन जिसको मुआशरा सिर्फ मुसलमानों तक महदूद समझता है, आज उस आलिम दीन ने मुकम्मल तौर पर बेदाज का मुकम्मल खुलासा आपके सामने रखा और साबित किया कि किस तरीके से गैर मुस्लिमों की किताबों में एक अल्लाह को मानने का तज़किरा है। और अज़ीज़ान मोहतरम, मेरे हिंदू और मुस्लिम भाइयों, ये इस्तेमात इस किस्म की तकारीब रखने का मकसद यही है कि जो हमारे दरमियान में दूरियां हैं या दूरियां पैदा कर दी गई हैं वो दूरियां हमसे दूर हों और हम एक प्लेटफॉर्म पर जमा हों और उस मालिक के हकीक़े की हकीक़े को जानें जिसने हमें और आपको सबको पैदा किया है। हर इंसान चाहे किसी मजहब का मानने वाला हो, उससे अगर हम सवाल करते हैं कि भाई हमारा पैदा करने वाला कौन है, तो किसी ने उस मंदिर में रखी हुई मूर्ति के तरफ इशारा करके ये नहीं बताया कि ये है, हर इंसान ने कहा कि ऊपर वाला है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ऊपर वाले को कह देने से उसकी पहचान हो जाएगी? हरगिज़ नहीं। मौलाना ने एक अच्छी बात यह बताई कि मजहब अगर है तो तमाम चीजें हैं, जिसके हाथ से मजहब निकल गया वो कहीं कभी नहीं रहा। अब सवाल यह है कि मजहब को मानने के लिए क्या सिर्फ दिल से यकीन करने लाना जरूरी है या धार्मिक किताबों का पढ़ना जरूरी है? एक मुसलमान के लिए लाजमी व मज़ूम है कि वह अल्लाह को जानने के लिए, नबी को जानने के लिए, पैदाइश को जानने के लिए, जमीन और आसमान को जानने के लिए, जन्नत और जहन्नम को जानने के लिए, मरने के बाद जिंदा किए जाने को लेकर के अगर सिर्फ दिल से यकीन कर लिया कि यह सही है तो वह आदमी गलत है। इसलिए कि उसको जरूरी है कि वो अपनी अपनी जो मानने वाली किताब है कुरान हकीम, कुरान मजीद, जिसको नबी के कलबे तर पर नाजिल किया गया, उसको पढ़ेगा तो खुलासा होगा कि मैं किसकी इबादत करूं और इबादत कैसे करूं, वो नबी कौन है जिसको मैं मानूं, क्या उनके अलावा भी मैं किसी को अहमियत देख सकता हूं या नहीं। तो मुख्तसर ये कि ऐसे इज्तिमाआत मुनअक़्द करने का अबू हुरैरा एजुकेशनल सोसाइटी का मकसद यही है कि ये जो दूरियां हमारे दरमियान में हैं वो दूरियां खत्म हों और मालिक की हकीकी की पहचान हमारे दरमियान में हो, ताकि ये धोखे की जिंदगी से निकलकर हम हकीकी जिंदगी की तरफ आ जाए इंशाअल्लाह। इसलिए एक और जुमला में अदा कर दूं तो शायद बेहतर रहेगा कि हर मजहब के आदमी से सवाल कर लिया जाए कि भाई बताओ तुम स्वर्गवास हो गए या नर्गवास हो गए, तुम स्वर्ग में जाओगे या नर्ग में जाओगे, तो हर मजहब का आदमी क्या जवाब देगा?
کیا جواب دے گا بھائی؟ سرگ میں جائے گا. ہر مسلمان کی خواہش ہے, ہندو کی خواہش ہے, سرک کی خواہش ہے, عیسائی کی خواہش ہے. کیا زبان سے کہہ دینے سے جنت مل جانے والی ہے؟ ہرگز نہیں ملنے والی ہے, ہرگز نہیں ملنے والی ہے. جب تک کہ معبود حقیقی جو تمہیں پیدا کیا ہے, جس نے تم کو اپنی ماں کی کوک میں نو مہینے تک رکھا ہے, جس نے تمہیں بچپن میں ایک اشارے پر تمہاری ماں کو عقل دے دی کہ تم کو دودھ کی ضرورت پوری کرتی ہے, تمہاری غلاظت کو دور کرتی ہے, غرض کے ہر چیز کی قدرت جس کے ہاتھ میں ہے رب العالمین, خدا ایشور جس کو کہا جاتا ہے, اس کی عبادت جب تک کہ ہم خالص نہیں کریں گے, جب تک کہ ہمیں سرگ ملنے والی نہیں ہے. اگر اس کو مانتے ہوئے کسی اور کے سامنے کوئی دکھ دینے والا, کوئی دکھ ختم کرنے والا, کوئی بارش برسانے والا, کوئی اولاد دینے والا, کوئی غم کو مٹانے والا, کوئی غم دینے والا, اگر یہ ذہن میں اگر رکھ کر کے اس ایک ایشور کی پوجا کی جاتی ہے یا اس کو مانا جاتا ہے تو رانگ ہو جائے گا, غلط. ہر قسم کا اختیار صرف اس کو ہے جو وحدہ لا شریک لہ ہے, جو تمام انسانوں کا مالک آقا پالنہار ہے. تو آج کے پروگرام کا خلاصہ یہی تھا کہ ایک اللہ کو مانا جائے, اس کی ذات اور صفات الوہیت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے اور اس کی بات پر یقین کیا جائے. تو میں تمام بھائیوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر ایک اہم عنوان اور گفتگو کو سننے کے لیے جمع ہوئے. اور میں شکر گزار ہوں ہمارے مولانا فضیلۃ الشیخ جلال الدین قاسمی صاحب کا بھی کہ انہوں نے بھی اپنی بے پناہ مصروفیتوں کے باوجود یہاں ہمارے پاس وقت دیا اور ہم کو ایک زرین کلمات سے نوازا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور اضافہ فرمائے انشاءاللہ. اور میں ایک اور جو ہے تنظیم یا آرگنائزیشن یا سوسائٹی جس کو کہا جاتا ہے اس کا بھی ممنون و مشکور ہوں. محتاج تعارف تو نہیں لیکن کہہ دینا بہتر ہے کہ یم یم سی مسلم متحدہ کونسل کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں یہ موقع دیا کہ آپ سب کو ایک جگہ جمع کریں اور آپ کو ایک عظیم الشان اور ایک بہترین عالم کو بلا کر توحید کا پیغام مسلم اور غیر مسلم تک پہنچائیں. میں بالخصوص شکر گزار ہوں جناب شکیل دیانی صاحب کا اور حسین بام صاحب کا, فیصل بام صاحب کا, کہ جنہوں نے یہ زرین موقع ہمیں دیا ہے. بہرحال اس قسم کے اجتماعات انشاءاللہ تعالی اور بھی آگے ہوتے رہیں گے. ایک اور بات کا شاید میں ازالہ کر دوں تو بڑا بہتر رہے گا, اس لیے کہ ابھی مولانا نے جو آخری حدیث ہمیں سنائی ہے وہ حدیث بڑی جامع اور وزندار حدیث ہے. اگر وہ سینے میں اگر ہمارے بیٹھ جائے تو انشاءاللہ سب کی سبھی کامیابی کا راستہ ضرور ڈھونڈیں گے. وہ ہے دل. اب ہم نے دل کو بدنام کر دیا, دل چاہ رہا تھا پکچر دیکھ لیا, دل چاہ رہا تھا گانے سن لیا, دل چاہ رہا تھا موسیقی سن لیا, دل چاہ رہا تھا دوست کی شادی میں ناچ لیا, دل چاہ رہا تھا کوئی اللہ کا دربار چھوڑ کر کہیں اور سر کو جھکا لیا. یہ تمام تر چیزیں الزام لگا دیا دل پر ہم نے. حقیقی طور پر دیکھا گیا تو دل یہ ساری چیزیں نہیں کرتا, کیونکہ دل کو اللہ تعالیٰ نے پاک صاف بنایا ہے. دل پاک ہوگا تو جنت میں داخل ہوگا آدمی, تو دل برائی نہیں چاہتا انشاءاللہ العزیز. اسی زمن میں بعض لوگوں کے ذہنوں میں, دماغوں میں یا ایک فطور جو ہے, جو جن کے ذہن سوچ و فکر سے خالی ہوں یا علم سے خالی ہوں, وہ معاشرے میں ایک عجیب سی گندگی پھیلا رکھے ہیں, یہ کہ ایک عنوان یا ایک نام بورڈ پر لکھ دینے سے جنت مل جائے گی. ایسا ہرگز نہیں ہے. نام چاہے کچھ آپ لکھ لو, عمل آپ کا درست نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے انشاءاللہ علیہ. تو غرض مختصر یہ ہے کہ ابو ہریرہ ایجوکیشن سوسائٹی کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں میں خالص توحید کی دعوت پہنچے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات لوگوں میں عام ہوں, لوگ شرک سے بچیں, بدعتوں سے بچیں, بے جا رسومات سے بچیں انشاءاللہ العزیز. اور میں آخر میں اللہ سے دعا گو ہوں, وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں. اور ایک بات میں عرض کر رہا تھا یہ کہ دو کمزوریاں ہمارے پاس بڑی خطرناک ہیں. پہلی کمزوری یہ ہے ہمارے پاس کہ ہم سلام جب کرتا ہے کوئی مقرر ہو, کوئی عالم ہو یا کوئی اسٹیج پر سے, تو اس کا جواب سننے کو نہیں ملتا. یہ سراسر اللہ کے کلام کے خلاف میں ہے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 86 اس بات کی گواہی ہے. میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا, گھر جا کے دیکھ لینا انشاءاللہ تعالی. دوسری جو بات ہے یہ کہ جب دعا کی جاتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ صرف سورہ فاتحہ پر ہی آمین بولنا چاہیے. ذہن ہمارا ہے کہ جب
امام سورہ فاتحہ ختم کرے تبھی آمین بولنا چاہیے، ایسا نہیں ہے. اگر کبھی موقع آتا ہے اجتماعی دعا کا تو ہم ضرور آمین کہہ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو آمین اتنی زور سے کہیے کہ جو آمین نہیں کہنے کے خیال ہے وہ بھی آمین کہنے کے خیال بن جائے انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. يا إله العالمين، تو ہر ایک کے دل سے واقف ہے، تو ہر ایک کے دل کو جاننے والا ہے. اے میرے پاک پروردگار، خالص نیتوں کو صاف کرتے ہوئے یہاں پر یہ اجتماع منعقد کیا گیا ہے میرے اللہ. اے میرے غفور الرحیم، اے میرے پاک پروردگار، اوہ oh.